فیصل مسجد کے خطیب پروفیسر ڈاکٹر محمد الیاس کمیونٹی کی اہم سماجی اور روحانی شخصیت مشتاق احمد کمبو کی رہائش گاہ پر تشریف لائے. مشتاق احمد کمبو نے غریب خانے پر آمد کا شکریہ ادا کیا. مشتاق احمد کمبو نے امام محمد الیاس اور محفل میں شریک اپنے دوستوں کو قیمتی پتھروں سے مزین انگوٹھیوں سے بھی نوازا. دنیا کی تیسری اور پاکستان کی سب سے بڑی فیصل مسجد کے امام و خطیب پروفیسر ڈاکٹر محمد الیاس کمیونٹی کی اہم سماجی و روحانی شخصیت مشتاق احمد کمبو کی رہائش گاہ پر تشریف لائے. کمبو خاندان سے ملاقات کے بعد تمام اہل خانہ اور دوست احباب کے لیے دعا فرمائی. والدین اپنے بچوں سب کی خوشیاں نصیب فرمائیے, آزمائشوں اور بیماریوں سے بچائیے. ہم جس گھر میں آئے ہیں میرے اللہ, ہمارے بھائی ان کے گھر والوں کو اور ان کے بچوں کو صحت والی درازی عمر نصیب فرمائیے, عزت والا رزق نصیب فرمائیے, ہم سب کے لیے سہولتوں کے فیصلے. اور میرے اللہ اس ملک میں ہمارے لیے عزتیں اور میرے اللہ سب سے بڑی نعمت دینداری اور پھر دین کی دعوت کے مواقع میسر فرمائیے. آمین وصلی اللہ تعالی وسلم. اللہ پاک بہت رہا, بڑا دل خوش ہو گیا مختصر وقت میں. جی انشاءاللہ. مشتاق احمد کمبو نے غریب خانے پر آمد کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ فیصل مسجد کے امام صاحب کی تشریف آوری ہمارے لیے باعث رحمت و برکت ہے. میں اپنے دوستوں سمیت انہیں خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ ملاقات پر وہ ہمیں اپنے اعزاز میں بابرکت تقریب کا موقع ضرور عنایت فرمائیں گے. آئے ہیں, میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ تشریف لے کے آئے, لیکن آج یہ میرے لیے بہت ہی بڑا خوشی کا دن ہے, مبارک دن ہے میرے لیے. اور میں چاہتا ہوں کہ جیسے جناب نے دعا فرمائی ہے ہمارے لیے, پوری امت مسلمہ کے لیے, خداوند تعالیٰ اس دعا کو بھی قبول فرمائے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے بھائی بیٹھے ہیں, مرزا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ, اور اس کے سلمان بٹ صاحب ہے, مندور بھائی ہے, دیگر میرے بچے, اللہ پاک ان کی صحبت ان کو بھی نصیب عطا فرمائے. مشتاق احمد کمبو نے امام محمد الیاس اور محفل میں شریک اپنے دوستوں کو قیمتی پتھروں سے مزین انگوٹھیوں سے بھی نوازا. اور اچھا تھوڑی اجازت دے نال میں ان چینج کرا سکنا نا, اگر میں چھوٹی انگوٹھی دی بنوا لواں نا چھوٹی جی. ہاں انگوٹھی ایسا لگ سر ایسا وہ ہے جی جن کہندے نے ایک ہی ہے قران پاک وچ مرجان اے مرجان اور یہ مرجان ہے انہوں نے دیو نا آہا انہوں نے دیو میں چونکہ شوق ہے دوسری انگوٹھی چ پواں گا. اچھا